اے مومنو سناتا ہوں میں غم کا واقعہ، پڑھتے تھے صبح شام یہ سجاد مرثیا، بابا پہ ہائے اپنے میں قربان ہو سکا، الشام ہائے شام یہی لب تھی صدا، من حال نے جو ظلم کی سجاد نے کہا، جب ہمیں لایا گیا چت بازاروں میں، جب ہمیں لایا گیا چت بازاروں اس بات ستم گاروں میں، ہائے من حال بیان سے کروں وہ منظر، ایک رسی میں بندھے مارا گلے تھے کر، سب سے چھوٹی تھی بہن میری گرفتاروں میں، جب ہمیں لایا گیا کھینچ بازاروں میں، ہائے میں سے سب میرے قتل ہوئے کرب بلا میں، لیکن سب میرے قتل ہوئے کرب بلا میں، لیکن ہائے میں قتل ہوا شاہ کے بازاروں میں، جب ہمیں لایا گیا چت بازاروں میں، جس گھڑی شام کے بازار میں ہم لائے گئے، ہائے پتھر برسائے گئے، آئے پاتھر بسروں پر میرے برسائے گئے، خون میں تر تھے کھڑے سنگ کی بوچھاروں میں، جب ہمیں لا یا گیا چتے بازاروں میں، نوک نیزا پہ جو بیشی نظر آتا تھا،
से छोटा हर गांव